بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز کی حال ہے آپ سب کا. امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. ویلکم بیک ٹو مائی چینل یونیک فیشننگ کا. ویورز آج میں آپ کے لیے نیو ٹاپک ڈیزائن لے کر آئی ہوں جو بہت زیادہ خوبصورت اسٹائلش ہے اور بہت زیادہ پیارے بھی ہیں. اور میں آپ کے لیے نیو چپل ڈیزائنس لے کر آئی ہوں. سلیپرز ہیں, فلیٹ ڈیزائنس ہیں, کچھ سینڈلس بھی ہیں اور کچھ انگوٹھے والی ہیں وہ بھی ہیں, ویڈنگس کے لیے بھی ہیں. تمام سب ایسے ہی ہیں ویورز. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ, یہ بلیک میں ہے, بہت زیادہ خوبصورت ہے. اور یہ دیکھ سکتے ہیں یہ اسٹیپ والی ہے, فلیٹ شوز ہے, کتنی خوبصورت ہے ویورز. اور یہ دیکھ سکتے ہیں یہ ملٹی کلر میں ہے, اس کے اوپر وہ پھندنا والی لیس ہوتی ہے وہ لگی ہوئی ہے. اور یہ دیکھ سکتے ہیں آپ, یہ بہت زیادہ خوبصورت ہے, پنک کلر میں ہے. اور یہ بہت پیاری ہے, یہ ملٹی کلر میں ہے. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ, یہ بھی بہت پیاری ہے, اس کے اوپر بلیو نگ لگا ہوا ہے, کتنی خوبصورت ہے. ویورز میں چاہتی ہوں آپ ہماری ویڈیو کے ساتھ ساتھ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں, لائک کر دیں اینڈ شیئر کر دیں. اوکے ویورز, اور جتنے آپ کے موبائل میں کنٹیکٹس, واٹس ایپ, فیس بک, سب کو شیئر کریں تاکہ ہماری ویڈیو وہ بھی دیکھیں اور انہیں بھی اچھے اچھے ڈیزائنز دیکھنے کو ملیں. ویورز یہ دیکھیں, یہ ہم نے آپ کو شروع میں بلیک میں دکھائی تھی نا, اور یہ دیکھ سکتے ہیں یہ بھی بہت زیادہ خوبصورت ہے. ریڈ آگے جو پھندنا ہے وہ ریڈ ہے, کتنا خوبصورت ہے. یہ دیکھیے خسا ٹائپ ہے, کتنی خوبصورت لگ رہے ہیں نا خسا, بہت ہی پیارے ہیں. یہ پنک میں ہے اور گولڈن میں ہے. اور یہ دیکھ سکتے ہیں آپ, یہ فلیٹ شوز ہیں, یہ شادی کے لیے ہیں. یہ دیکھ سکتے ہیں یہ بھی شادی کے لیے ہیں اور گھر میں بھی پہن سکتے ہیں آپ روٹین میں. اور ویورز یہ دیکھ سکتے ہیں آپ, یہ بھی بہت پیارے خود سا ڈیزائنس ہے. ویورز میں چاہتی ہوں آپ ہماری ویڈیو کو پورا دیکھیے گا کیونکہ آگے بھی اور بہت پیارے ڈیزائنس ہیں, بہت پیارے ہیں, خوبصورت ہیں, اسٹائلش ہیں, سمپل ہیں, بہت پیارے ہیں اور بہت ہی خوبصورت بھی ہیں. اچھا ویورز یہ دیکھ سکتے ہیں آپ, یہ بھی خسا ٹائپ ہے, آگے سے نوک نکلی ہوئی ہے, کتنا خوبصورت ہے یہ خسا. اور ویورز یہ دیکھ سکتے ہیں آپ, یہ بلیک میں ہے, یہ بھی بہت پیارا ہے. یہ انگوٹھا جو انگوٹھے والی جوتی ہے وہ ہے. اور یہ دیکھیے یہ فلیٹ شوز ہیں, اسٹیپ والے ہیں, کتنے خوبصورت لگ رہے ہیں یہ پاؤں میں بھی. اور یہ دیکھ سکتے ہیں یلو میں ہے اور اس کے اوپر پنک ریڈ فلاورز وہ لگے ہوئے ہیں پھندنے, بہت خوبصورت ہے ویورز. میں آپ کو لاسٹ پکچر دکھا دیتی ہوں ویورز, یہ بھی بہت پیاری ہے. ویورز ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. شکریہ, اللہ حافظ.